नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह के पाक नाम से सूरा अल इंफितार का आगाज करते हैं। आइए तफसीर देखते हैं। इज़्ज़स समाउन फतरत, जब आसमान फट जाएगा। फतर के माने किसी चीज को लंबाई में यूं फाड़ना कि उसमें शगाफ पड़ जाए, और फतूर शगाफ के मानों में आता है। इस लिहाज से चिर जाना, फट जाना, ये इसके मानों में आता है। जो सूरत भी हो उससे आसमान में शगाफ पड़ जाएंगे। कयामत के दिन आसमान टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। आप इमेजिन कर सकते हैं। अस्समाउ मुनफतिरुम बि काना वादुहु मफूला, आसमान उसमें फट जाने वाला है। अल्लाह ताला का वादा हमेशा से पूरा ही होकर रहने वाला है। आसमान अल्लाह ताला के हुक्म से और रोब से फट जाएगा। व इज़ल कवाकिब इंतसरत, और जब सितारे बिखर जाएंगे। इंतसरत नून सारा से है। हर उस चीज को कहते हैं जो किसी से झड़कर परागंदा हो जाए। सितारों की बाहमी कशिश खत्म हो जाएगी तो वो बेतरतीबी से इधर उधर बिखर जाएंगे, उनका हुस्न ज़ाइल हो जाएगा और सितारे अल्लाह ताला के हुक्म से बिखर जाएंगे। वो इज़ल बिहारु फुज्जिरत, और जब समंदर फाड़ दिए जाएंगे। और फजर के मानी किसी चीज को वसी पैमाने पर फाड़ना है। फजर को फजर इसीलिए कहते हैं कि वो सारे उफक पर नमूदार होती है। और फजर के मानी पानी को फाड़ कर वसी इलाके तक चलाना या जारी करना है। गोया के समंदरों को फाड़ कर उसके पानी को दूर दूर के इलाकों तक जमीन में बहा दिया जाए। समंदरों के लिए फजरत का लफ्ज आया है, यानी उनमें तलातुम बर्पा हो जाएगा और पानी बाहर दूर दूर तक फैल जाएगा। फिर यही पानी गैसों में तब्दील होकर जलने लगेगा। व इज़ल बिहारु फुज्जिरत, और जब समंदर फाड़ दिए जाएंगे। व इज़ल कुबूरु बुसिरत, और जब कब्रें उखेड़ दी जाएंगी। बा आइन सारा, बुसिरत के लफ्ज को अगर हम देखें तो दो लफ्जों का मुरक्कब है, बाइन सा और आइन सारा। बासा के एक मानी है जमीन का खोदना, ढूंढना या ढूंढ निकालना, और असर के मानी किसी दूसरी चीज के दौरान किसी और चीज का खुद ब खुद जाहिर हो जाना, खुल जाना, सामने आ जाना। मतलब ये कि कब्रों को उलट पलट किया जाएगा, खोदा जाएगा तो मुर्दे खुद ब खुद बाहर निकल पड़ेंगे। अलिमत नफ्सुम मा कद्दमत व अखरत, हर शख्स जान जाएगा जो उसने आगे भेजा और जो उसने पीछे छोड़ा है। यानी हर शख्स देख लेगा कि उसके हाथों ने क्या कमाई आगे भेजी है। जब बदबख्ती का, अब्दी अजाब का यकीन आ जाएगा तो हसरत से अपने हाथों पर काटेगा, और मुत्तकियों ने जो नेक अमाल भेजे होंगे उसकी वजह से वो कामयाबी और दायमी नेमतों से फैज़याब होंगे। मुक़द्दमत, जो उसने आगे भेजा, यानी ये जिंदगी है ना, इस जिंदगी में क्या ऐसा किया, कौन से काम किए जो अपनी अगली जिंदगी के लिए आगे भेजे। वो अखरत, और जो उसने पीछे छोड़ा है, यानी ऐसे कौन कौन से काम थे जिनका अजाब या सवाब मौत के बाद भी नामा आमाल में दर्ज होता रहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इस्लाम में किसी नेक काम की तरह
اپنے عمل کا بھی ثواب ہے، اور جو لوگ اس کے بعد بھی اس پر عمل کریں ان کا بھی ثواب ہے، بغیر اس کے کہ ان لوگوں کا ثواب کچھ کم ہو۔ اور جس نے اسلام میں کوئی بری طرح ڈالی اس پر اس کے عمل کا بھی بار ہے، اور ان لوگوں کا بھی جو اس کے بعد عمل کریں، بغیر اس کے کہ ان لوگوں کا کچھ بھی بار کم ہو۔ مسلم کی 2351 نمبر روایت۔ تو انسان کیسے جان لے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا اور کیا پیچھے چھوڑا؟ کائناتی تبدیلیوں کی وجہ سے، پردہ غیب کے پھٹ جانے کی وجہ سے وہ جان لے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا اور کیا پیچھے چھوڑا۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان اپنے رب کریم کے بارے میں تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا؟ یہ رب جبار کی، رب قہار کی دھمکی ہے کہ اے انسان تو کس چیز پر پھول گیا؟ شکل و صورت پر، مال و دولت پر، تعلقات پر، اقتدار پر۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے میرے بندے یہ تو بتا تجھے مجھ سے مغرور کس نے کیا، میرے بارے میں تمہیں کس نے دھوکہ دیا، تو نے میرے نبیوں کی کیا بات مانی؟ جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی کو یہ آیت پڑھتے پایا تو فرمایا جہالت نے اسے مغرور بنا دیا۔ کیا تمہاری طرف سے اس کے حقوق سے استہزاء کے طور پر، یا اس کے عذاب کی تحقیر کے طور پر، یا اس کی جزا اور سزا پر تمہارے عدم ایمان کی بنا پر؟ سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی شخص نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اپنا رخ اس کی طرف کر لیتا، پھر آدمی رخ پھیر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم کس کی طرف سے تو رخ پھیرتا ہے، مجھ سے بہتر کون ہے، میری طرف رخ کر۔ جب آدمی دوبارہ رخ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہی پہلی بات ارشاد فرماتا ہے، جب تیسری بار آدمی منہ پھیر لیتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس سے رخ پھیر لیتا ہے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے انسان اپنے رب کریم کی طرف سے کیسے دھوکے میں ہے؟ انسان کو شیطان دنیا کے دھوکے میں مبتلا کرتا ہے، پھر وہ حقیقت جاننے کی خواہش ہی نہیں رکھتا، اپنے رب کے ساتھ کفر کرتا ہے جس نے اس پر احسان کیے، جس نے وجود بخشا اور عقل اور فہم عطا کی، اور انسان رب کے احسانات کو بھولتا ہے تو رب کی طرف سے دھوکے میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ الذی خلقک فسواک فعدلک، جس نے تجھے پیدا کیا پھر تجھے درست بنایا پھر تجھے برابر کیا، یعنی وہ ہے جو تمہیں عدم سے وجود میں لایا۔ الذی خلقک فسواک، پھر تجھے درست بنایا یعنی آزاد درست بنائے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک ٹانگ بڑی ایک چھوٹی، ایک کان بڑا ایک چھوٹا بنا دیا۔ فعدلک، پھر تجھے برابر کیا یعنی اعضاء میں بھی برابری اور مناسبت رکھی۔ اے انسان تیرے رب نے تجھے معتدل ترتیب پر بنایا، حسین ترین شکل و صورت عطا کی، پھر کیا آپ کے لیے مناسب ہے کہ انعام عطا کرنے والی ہستی کی ناشکری کرو، محسن کے احسان کا انکار کرو؟ بلا شبہ یہ محض تمہاری جہالت، تمہارا ظلم، تمہارا انات، تمہاری طرف سے حق کو غصب کرنے کے سوا کچھ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں کروکوڈائل کی صورت میں، چھپکلی، کتے، گدھے یا کسی اور حیوان کی صورت میں پیدا نہیں کیا۔ اس سے ان لوگوں کے نظریے کی تردید ہو جاتی ہے جو کہتے ہیں انسان خود سے وجود میں آیا، اور تو اور ایوولوشن تھیوری والے کہتے ہیں کہ انسان بندر کی اولاد ہے، نعوذ باللہ۔ بات یہ ہے کہ جو کہتے ہیں کہ انسان خود بخود بنا ہے اور فطرت کے اتفاقات میں اتنا شعور ہے کہ انسان کے اعضاء کی تخلیق میں اس قدر یکسانیت،
اور موزونیت کا لحاظ رکھ سکے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے بدن کے 360 جوڑوں میں سے ہر جوڑ پر اس دن کا صدقہ واجب ہے جس میں سورج طلوع ہوتا ہے اور لوگوں کے درمیان انصاف کرنا بھی ایک صدقہ ہے. ابن ماجہ کی 2707 نمبر روایت ہے. فی ای صورت ما شاء رکبک، جس صورت میں اس نے چاہا تجھے جوڑ دیا. یعنی ایسا ہو سکتا تھا کہ وہ جانوروں کی شکل میں پیدا کر دیتا، لیکن اس کی رحمت ہے کہ وہ انسانی شکل میں پیدا کرتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ اس میں کیسے کیسے رشتے ایک ہستی کے اندر رکھ دیے. یعنی اگر کوئی کسی کا باپ ہے تو کسی کا بیٹا ہے، کسی کا ماموں، کسی کا چچا، کتنے رشتے ہیں ایک انسان کے. کلا بل تکذبون بالدین، ہرگز نہیں بلکہ تم جزا کو جھٹلاتے ہو. یعنی رب سے دھوکے میں مبتلا ہونے کا کوئی جواز نہیں. بل تکذبون بالدین، بلکہ تم جزا کو جھٹلاتے ہو. اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں سے انکار کی وجہ یہ نہیں ہے کہ تمہیں بات کی سمجھ نہیں آتی، بلکہ اصل وجہ یہ ہے کہ تم جزا سزا کے قانون الہی کے منکر ہو. تمہاری خواہش یہ ہے کہ تم جیسے بھی دنیا میں زندگی بسر کرتے رہو، تم سے مرنے کے بعد کوئی حساب کتاب نہ ہو. اور یہ کس قدر ظلم اور بے انصافی کی بات ہے کہ تمہیں قوتیں اور تصرف اور اختیار تمام مخلوق پر دیا جائے لیکن ذمہ داری تم پر کچھ بھی نہ ہو. یہ دھوکہ تمہیں کیسے لگ جاتا ہے؟ تو نافرمانی پر ابھارنے والا قیامت کا عدم یقین ہے، اسی وجہ سے بے پرواہ ہوا. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، حالانکہ یقیناً تم پر نگہبان مقرر ہے. جزا سزا کا انکار کرنے والے کو شعور دلایا گیا کہ تم مانو یا نہ مانو تمہاری ہر بات، ہر کام نوٹ ہو رہا ہے. تمہارے اوپر معزز فرشتے مقرر ہیں جو تمہارے اعمال کے نگران ہیں، گن کر رکھتے ہیں. ایک ایک فعل، ایک ایک قول، ایک ایک نظر اور خیال کو بھی ریکارڈ کر لیتے ہیں. تمہیں خبر بھی نہیں ہوتی ان میں دل، زبان اور اعضاء کے اعمال شامل ہیں. کرامن کاتبین، معزز لکھنے والے. وہ فرشتے اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت عزت دی ہے، تو بزرگ فرشتوں کا لحاظ کر کے برائی سے شرماؤ کیونکہ وہ تمہارے اعمال لکھ رہے ہیں. اور معزز لکھنے والے کیا لکھتے ہیں؟ ہر بات، ہر کام. ایک نیکی لکھتا ہے تو دوسرا بدی لکھتا ہے. یعلمون ما تفعلون، وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو. اللہ تعالیٰ نے شعور دلایا ہے کہ ریکارڈ تو بن رہا ہے، محتاط رہنے کی ضرورت ہے. ان الابرار لفی نعیم، یقیناً نیک لوگ بلا شبہ نعمتوں میں ہوں گے. ابرار سے مراد وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ اور اس کے بندوں کے حقوق قائم کرتے ہیں، جو دل، زبان اور اعضاء کے اعمال میں نیکیاں کرتے ہیں. ان لوگوں کا بدلہ یہ ہے کہ ان کو اس دنیا میں، قبر میں، آخرت میں دل، روح اور بدن کی نعمتیں حاصل ہوں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان کو ابرار اس لیے فرمایا کہ انہوں نے باپ اور بیٹوں کے ساتھ نیک سلوک کیا ہے. وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ، اور یقیناً گناہگار بلا شبہ دوزخ میں ہوں گے. جنہوں نے اللہ تعالیٰ اور بندوں کے حقوق میں کمی کی، جن کے دل بگڑ گئے، وہ اس دنیا میں، قبر میں اور آخرت میں عذاب میں رہیں گے. یصلونها یوم الدین، جزا کے دن وہ اس میں داخل ہوں گے. گناہگار لوگ جزا کے دن اپنے اعمال کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے. اس دن انہیں شدید عذاب دیا جائے گا، تب انہیں جزا سزا کا یقین آئے گا. وما هم عنها بغائبین، اور وہ اس سے ہرگز غائب ہونے والے نہیں ہوں گے. یعنی وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے.
بھاگ کر کسی اور جگہ پناہ نہیں دیں گے. ان کے عذاب میں ایک سیکنڈ کی بھی تخفیف نہیں ہوگی. نہ موت آئے گی، نہ آرام کی زندگی ملے گی. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ، اور تم کیا جانو کہ جزا کا دن کیا ہے. یعنی آپ خود کتنا ہی غور و فکر کرو، اس دن کی ہولناکیوں کی کیفیت کو پوری طرح سمجھ نہیں سکتے. اس دن کا ادراک حاصل کرنا تمہارے بس کی بات نہیں. یہ جان لو کہ اس دن نہ کوئی رشتہ داری کام آئے گی، ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی. کوئی اللہ تعالیٰ کے اذن کے بغیر کسی سے کوئی سفارش نہیں کر سکے گا. ثم ما ادراک ما یوم الدین، پھر تم کیا جانو کہ وہ جزا کا دن کیا ہے. یہ سال دوبارہ اس لیے کیا گیا کہ اس دن کا سخت ہال دلایا جائے جو انسانوں کو حیران و ششدر کر دے گا. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، جس دن کسی جان کو کسی جان کے لیے کوئی اختیار نہ ہوگا اور اس دن حکم صرف اللہ تعالیٰ ہی کا ہوگا. جزا کا دن کیسا ہوگا جب کسی کو کسی کے لیے کچھ کرنے کا اختیار نہیں ہوگا. والامر یومئذ للہ، اور اس دن حکم صرف اللہ تعالیٰ ہی کا ہوگا. فیصلے کے تمام اختیارات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوں گے جو مالک یوم الدین ہے، یعنی بدلے کے دن کا مالک ہے. تو قیامت کے دن حکم صرف رب العزت کا ہوگا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز چھپی بھی نہیں ہوگی. وہ دن ایسا ہوگا جب اللہ تعالیٰ پوچھیں گے لمن الملک اليوم، آج بادشاہت کس کی ہے. ایک خاموشی تاری ہو جائے گی، پھر جواب آئے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے للہ الواحد القہار، اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو اکیلا ہے، بہت دبدبے والا ہے. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے. رسول اللہ نے قریش کو بلایا، عام خاص سب کو جمع فرمایا. پھر آپ نے فرمایا اے کعب بن لوئی کے قبیلے والو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اے مرہ بن کعب کے قبیلے والو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اے عبد شمس کے قبیلے والو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اے عبد مناف کے قبیلے والو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اے بنی ہاشم کے قبیلے والو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اے بنی عبد المطلب والو، اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اے فاطمہ، اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لے، کیونکہ میں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے کسی چیز کا اختیار نہیں رکھتا سوائے اس کے کہ میں تمہارا رشتہ دار ہوں، اور بحیثیت رشتہ داری کے میں تم سے صلہ رحمی کرتا رہوں گا. صحیح مسلم کی 501 نمبر روایت ہے. تو دنیا میں کئی طرح کے لوگوں کا ایک دوسرے پر حکم چلتا ہے. بادشاہوں کا اپنی رعایا پر، افسروں کا ماتحتوں پر، ماں باپ کا اپنی اولاد پر، مالک کا اپنے نوکر غلام پر. اس دن سارے حکم ختم ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کے سامنے کسی کو دم مارنے کی مجال نہیں ہوگی، صرف اس ایک اللہ کا حکم چلے گا، اور اللہ تعالیٰ بندوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلے کرے گا اور حقدار کو اس کا حق دلوائے گا. رکو ایک نظر میں موضوع ہے، فیصلہ اس دن بالکل اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہوگا. 4 مین پوائنٹس ہے. نمبر 1، اس وقت سب پتہ چل جائے گا جب آسمان پھٹ جائے گا، جب تارے بکھر جائیں گے، جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے، جب قبریں کھول دی جائیں گی. اس وقت ہر شخص کو اس کا اگلا پچھلا سب کیا کرایا پتہ چل جائے گا، لیکن فائدہ نہیں ہوگا. نمبر 2، کس چیز نے تجھے رب کریم کی طرف سے دھوکے میں ڈال رکھا ہے. نمبر 3، تم کیا جانو وہ جزا کا دن کیا ہے. نمبر 4، تعلق باللہ دیکھیں گے اپنے جائزے میں. ہم کیا کریں؟ اس دن کو ہر وقت اپنے شعور میں رکھنا ہے. جب اپنا کیا کرایا سامنے آ جائے گا، اپنا جائزہ لینا ہے. کیا میرے دل کو یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے؟
उसने इंसान को नेक सुख से दुरुस्त किया है, मुतनासिब बनाया है, जिस सूरत में चाहा जोड़कर तैयार किया है। कयामत के रोज आसमान फट जाएगा, तारे बिखर जाएंगे, समंदर फाड़ दिए जाएंगे, कब्रें खोल दी जाएंगी। उस वक्त हर शख्स को उसका अगला पिछला सब किया कराया पता चल जाएगा। यकीनन नेक लोग मजे में होंगे, बेशक बदकार लोग जहन्नुम में जाएंगे। जजा के दिन वो उसमें दाखिल होंगे, उससे हरगिज गायब न हो सकेंगे। ये वो दिन होगा जब किसी शख्स के लिए कुछ भी करना किसी के बस में ना होगा। उस दिन फैसला अल्लाह ताला के इख्तियार में होगा। मकसद जिंदगी की बात है रब करीम के बारे में धोखे में मुब्तला होने से बचना। अल्लाह हमारा रब है, हमने देखा अपने जायजे में। रसूलुल्लाह हमारे रहनुमा है, आपने रब करीम के बारे में धोखे में मुब्तला होने की हकीकत समझाई, जजा सजा को झुटलाने की हकीकत समझाई। अंजाम की बात है, नेक लोग नेमतों में होंगे, बदकार लोग दोज़ख में होंगे। नाकाम लोगों के रवैये हैं जजा सजा को झुटलाना, रब करीम के बारे में धोखे में मुब्तला होना। आओ कुछ कर लें, इंशाअल्लाह जजा सजा को झुटलाने से बचना है और रब करीम के बारे में धोखे से बचना है इंशाअल्लाह। और उस दिन को हर वक्त अपने शऊर में रखना है जब सब किया कराया सामने आ जाएगा। मंजिल है कहाँ तेरी, क्या मैंने रब करीम के बारे में धोखे से बचने की हकीकत को समझने का इरादा कर लिया है? क्या मैंने जजा सजा को झुटलाने से बचने का इरादा कर लिया है? इलाही सच्चे इरादे करने की तौफीक देना और इलाही सच्चा अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह सूरा अल इन्फितार कंप्लीट हुई। अल्लाह ताला से दुआ है या अरहमर राहिमीन कमियों को माफ करना और इलाही सच्चा इल्म हमारे अंदर नासिक कर देना, अमल की तौफीक अता फरमाना और इलाही अपने पैगाम को पहुंचाने के लिए रास्ता भी दिखाना, उस पर चलाना और इलाही हम सबको दुनिया के आखिरी गोशे तक इस पैगाम को पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह के पाक नाम से सूरा अल मुतफ्फिफीन का आगाज करते हैं। मक्की सूरत है, इसमें 1 रुकू और 36 आयात है। मुसहफ में तरतीब के एतबार से इसका नंबर 83 है और नुज़ूली तरतीब के एतबार से इसका नंबर 86 है। एक रिवायत में सैयदना इब्न अब्बास कहते हैं ये आखिरी सूरत है जो मक्का में नाजिल हुई। बाज़ मुफस्सिरीन इस सूरत को मक्की बाज़ मदनी करार देते हैं। आइए सूरा अल मुतफ्फिफीन का लफ्जी तर्जुमा देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम से जो वसी रहमत वाला निहायत रहम वाला है। वैलुन बड़ी हलाकत है, लिल मुतफ्फिफीन नाप तोल में कमी करने वालों के लिए। अल्लज़ीना वो लोग इज़क्तालू जब नाप कर लेते हैं, अलन्नासी लोगों से, यस्तौफून तो पूरा पूरा लेते हैं, व इज़ा और जब कालूहुम नाप कर देते हैं उन्हें, औ वज़नूहुम या तोल कर देते हैं उन्हें, युख्सिरून तो कम देते हैं। अला क्या नहीं, यज़ुन्नु वो यकीन रखते, उलाइका वो लोग, अन्नहुम यकीनन वो, मबूसून उठाए जाने वाले हैं, लियौमिन अज़ीम एक बहुत बड़े दिन में। यौमा जिस दिन, यकूमु वो खड़े होंगे, अन्नासु लोग, लिरब्बिल आलमीन जहानों के रब के सामने। कल्ला
ہرگز نہیں، انا یقیناً کتاب الفجاری، کتابہ نامہ اعمال الفجاری نافرمانوں کا، لفی سجین ضرور دائمی سخت قید کے دفتر میں ہوگا، وما اور کس چیز نے ادما کا تجھے معلوم کروایا، ماں کیا ہے، سجین دائمی سخت قید کا دفتر، کتاب ایک کتاب ہے، مرقوم لکھی ہوئی، ویل بڑی ہلاکت ہے، یومئذ اس دن، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، الذین وہ لوگ جو یکذبون جھٹلاتے ہیں، بیوم الدین جزا کے دن کو، وما یکذبو اور نہیں جھٹلاتا، بھی اسے، الا مگر، کلو ہر وہ شخص، معتدن حد سے گزرنے والا، اسیم سخت گناہ گار ہے، اذا جب تتلا پڑھ کر سنائی جاتی ہے، علیہ اس پر، آیاتنا ہماری آیات، قالا کہتا ہے، اساطیرو کہانیاں ہیں، الاولین پہلے لوگوں کی، کلا ہرگز نہیں، بلکہ رانا زنگ لگا دیا ہے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، ما کانوا جو تھے وہ، یکسبون وہ کماتے، کلا ہرگز نہیں، انہم یقیناً وہ، الربہم اپنے رب سے، یومئذ اس دن، لمحجوبون ضرور حجاب میں ہوں گے، ثم پھر، انہم یقیناً وہ، لسالو ضرور داخل ہونے والے ہیں، الجحیم جہنم میں، ثم یقالو پھر کہا جائے گا، ھذا یہی ہے، الذی وہ جسے، کنتم تھے تم، بھی اس کو، تکذبون تم جھٹلاتے، کلا ہرگز نہیں، ان یقیناً، کتاب الابراری نامہ اعمال نیک لوگوں کا، لفی علیین ضرور اونچے لوگوں کے دفتر، علیین میں ہوگا، وما اور کس چیز نے، ادراکا تمہیں معلوم کروایا، ما علیون کیا ہے، علیین کتاب ایک کتاب ہے، مرقوم لکھی ہوئی، یشہدہ حاضر رہتے ہیں اس پر، المقربون مقرب، ان الابرار یقیناً نیک لوگ، لفی نعیم ضرور نعمتوں میں ہوں گے، علی الارائک تختوں پر بیٹھے، ینظرون وہ دیکھتے ہوں گے، تعرف تم پہچان لو گے، فی وجوہہم ان کے چہروں میں، نظرتا تازگی، النعیم نعمت کی، یسقون ان کو پلائی جائے گی، من رحیق خالص شراب میں سے، مختوم مہر بند، ختامہ مہر ہوگی اس پر، مسکن کستوری کی، وفی ذالک اور اس میں، فلیتنافس بس لازم ہے کہ مقابلہ کریں، المتنافسون رغبت کرنے والے، ومزاجہ اور آمیزش ہوگی اس میں، من تسنیم تسنیم کی، عینن ایک چشمہ، یشربو پیئیں گے، بہا جس میں سے، المقربون مقرب لوگ، ان الذین بلا شبہ وہ لوگ، اجرموا جنہوں نے جرم کیے، کانو وہ تھے، من الذین ان لوگوں میں سے جو، آمنو ایمان لائے،
यज़हकून वो हंसते थे, व इज़ा मर्रू और जब वो गुजरते, बिहिम उनके पास से, यतगामज़ून वो आंखों से इशारे करते थे आपस में, व इज़न्क़लबू और जब वो वापस आते, इला अहलिहिम अपने घर वालों की तरफ, इनक़लबू तो वापस आते, फकीहीन मजे लेते हुए, व इज़ा और जब रअऊहुम देखते थे उन्हें, कालू कहते, इन्ना यकीनन हाउलाई ये लोग लजालून यकीनन भटके हुए हैं, वमा हालांकि नहीं, उर्सिलू वो भेजे गए थे, अलैहिम उन पर, हाफिजीन निगहबान, फल्यौमा सो आज के दिन, अल्लजीना वो लोग जो आमनू ईमान लाए हैं, मिनल कुफ्फारी काफिरों पर, यज़हकून वो हंसते हैं, अलल अराई की तख्तों पर बैठे, यंजुरून वो देख रहे हैं, हल सुविबा क्या मिल गया, अल कुफ्फारू काफिरों को, माकानू जो वो थे, यफालून किया करते, हल सुविबा क्या बदला मिल गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्फाज की वजाहत है, लिल मुतफ्फिफीन नाप तोल में कमी करने वालों के लिए, तो फा से, इक्तालू नाप कर लेते हैं काफ या लाम से, कालूहुम नाप कर देते हैं उन्हें काफ या लाम से, युखसिरून वो कम देते हैं खासीन रा से, मबूसूरा उठाए जाने वाले हैं बा आइन सा से, मरकूमुन लिखी हुई रा कॉफ मीम से, मुअतदिन हद से गुजरने वाला आइन दाल वाव से है, लमहजूबून जरूर हिजाब में होंगे हाजिम बा से, युकालू कहा जाएगा कॉफ वाव लाम से, इल्लियीन जरूर ऊंचे लोगों के दफ्तर इल्लियीन में होगा, आइन लाम वाव ऊंचे लोगों का दफ्तर, इल्लियूना इल्लियीन आइन लाम वाव से, मरकूमुन लिखी हुई रा कॉफ मीम, युस्कौना उनको पिलाई जाएगी सीन कॉफ या से, मखतूमिन मोहरबंद खा ता मीम से, फलियतनाफसी बस लाजिम है कि मुकाबला करें नून फासीन से, अल मुतनाफिसून रग़बत करने वाले इसी रूट से है, व मिजाजुहु और आमेजिश होगी उसमें मीम जा जीम से, अल मुकर्रबून मुकर्रब लोग कॉफ रा बा से, अजरमू जिन्होंने जुर्म किए जीम रा मीम से, यतगामसून वो आंखों से इशारे करते थे आपस में गैन मीम सा से, इनकलबू वो वापस आते कॉफ लाम बा से, लजालून यकीनन भटके हुए हैं ज़्वाद लाम लाम से। ये थी अल्फाज की वजाहत। तफसीर देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिल मुतफ्फिफीन नाप तोल में कमी करने वालों के लिए बड़ी हलाकत है। ये अजाब और इक़ाब का कलमा है, यानी खसारा और हलाकत के लिए आता है। वैलुल लिल मुतफ्फिफीन बड़ी हलाकत है नाप तोल में कमी करने वालों के लिए। तकफीफ का लुग़वी मफ़हूम देखते हैं।
मामूली और हकीर चीज को यानी तफीफ कहते हैं और तफफ़ा पैमानी माप कर पैमाना भरते वक्त थोड़ा सा कम भरना या पैमाना ही थोड़ा सा छोटा रखना ताकि गल्ला लेने वाले को ये मालूम ना हो सके कि उसे हक से थोड़ा कम दिया जाए। अरब में ज्यादातर अशिया को माप देने का रवाज था। सैयद अब्दुल्ला इब्न अब्बास बयान करते कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए उस वक्त अहले मदीना माप के एतबार से बहुत बुरे थे। जब यह आयत नाजिल हुई तो फिर उन्होंने नाप तोल दुरुस्त कर लिया। इब्न माजा की 2223 नंबर रिवायत। हदीस में सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास से रिवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया 5 गुनाहों की सजा 5 चीजें। जो शख्स अहद शिकनी करता है, जो शख्स अल्लाह ताला उस पर उसके दुश्मन को मुसल्लत और गालिब कर दे, जो कौम अल्लाह ताला के कानून को छोड़कर दूसरे कवानीन पर फैसले करती है, उनमें फक्र और एहतियाज मोहताजी आम हो जाती है। हर किसी के आगे हाथ फैलाते हैं। और जिस कौम में बेहयाई आम हो जाए, ज़िना आम हो जाए, उस पर अल्लाह ताला ताउन और दूसरे वबाई अमराज मुसल्लत कर देता है। और जो लोग नाप तोल में कमी करने लगे, अल्लाह ताला उनको कहत में मुब्तला कर देता है। और जो लोग ज़कात अदा नहीं करते, अल्लाह ताला उनसे बारिश को रोक देता है। और आप देखिए ये 5 बातें ऐसी हैं जो हम सब में पाई जाती हैं बहसीत कौम के। या अल्लाह हमारी इस्लाह फरमा दे। अल्लज़ीना इज़्क़तालू अलन्नासी यस्तौफ़ून, वो लोग जब लोगों से नाप कर लेते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं। नाप कर अपना हक लेना कोई जुर्म की बात नहीं। ये जुर्म उस वक्त बनता है जब अपना हक तो पूरा लिया जाए, लेकिन जब दूसरों को दिया जाए कम करके दिया जाए। इस जुर्म में कमी बेशी की कई सूरतें हैं। एक ये कि आदमी अपना हक भी कम ले, दूसरों को भी कम दे, और दूसरे लफ्जों में उसका पैमाना या बाढ़ ही छोटा हो। उसी से वो लाता भी और देता भी और डंडे भी ना मारता। इस सूरत में भी ये जुर्म है, मगर जुर्म की शिद्दत कम हो जाती है। दूसरी ये कि आदमी लेते वक्त पूरा या ज्यादा ले और देते वक्त कम दे, इस वक्त ये जुर्म 2 गुना बल्कि तिगना हो जाता है। लेन देन रोजाना की जरूरत की चीज है, इंसानों की जरूरत है। जरूरत के तहत उन्हें लेना भी पड़ता है, देना भी पड़ता है। इस लेन देन की बुनियाद, असल बुनियाद अदल है, यानी पूरा दो पूरा लो। कुरान करीम में बेशुमार मकामात पर इसकी सख्त तारीद आई है कि जब तोलो तो सीधी डंडी से तोलो और किसी को उसका हक कम न दो। पूरा या ज्यादा लेना, दूसरों को कम देना इतना बड़ा जुर्म है जिसकी वजह से सैयदा शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल हुआ था। इस्लाम ने मुसलमानों को अदल से भी अगले दर्जे यानी एहसान या ईसार की हिदायत की। और वो ये है कि आदमी अपना हक लेते वक्त थोड़े कम पर इक्तिफा कर ले और देते वक्त थोड़ा सा ज्यादा दे दे। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की मंडी में तशरीफ ले गए। एक शख्स 1 तोला गल्ला तोल रहा था। उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई, तोल और थोड़ा सा झुकता तोल। तो गौर फरमाइए, जिस माशरे में ऐसा दस्तूर रवाज पा जाए उसमें लेन देन का तनाजा पैदा हो सकता है। और जो शख्स झुकता तोल कर दे रहा है, उसे अब उसका हक मिलेगा तो वो भी झुकता ही मिलेगा, उसके लिए भी कोई कसर नहीं रखी जाएगी। फिर ऐसे माशरे पर अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों का नुज़ूल क्यों ना हो, उसका अंदाजा तजर्बे से किया जा सकता है। हमारे यहाँ पूरा लेना या जरूरत से या पूरे से ज्यादा लेना और कम देना आम मामूल है। और नक्स वाला देना और झूठी कस्में खाना ये आम मामूल है। झूठी कसम खाकर जब बेचा जाता है ना, उसमें भी किसी का हक मारा जाता है या हक मारने की बात है।
اور جھوٹی قسمیں علاقوں کو ویران کر دیتی ہیں. اللہ کے رسول کا فرمان ہے وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ, اور جب انہیں ناپ کر یا تول کر دیتے ہیں تو انہیں غم دیتے ہیں. یعنی جب لوگوں کو ان کا حق عطا کرتے ہیں جو کسی ناپ تول کی صورت میں ان کے ذمے ہوتا ہے, یخسرون, تو انہیں کم دیتے ہیں, یا تو ناپ کے ناقص پیمانے اور تولنے کی ناقص ترازو کے ذریعے سے, یا ناپ تول کے پیمانے کو پوری طرح نہ بھرتے ہوئے کمی کرتے ہیں, اس کے علاوہ دیگر طریقوں سے کمی کرتے ہیں. یہ لوگوں کے اموال کی چوری ہے, ان کے ساتھ بے انصافی ہے. جب ان لوگوں کے لیے یہ وعید ہے جو ناپ تول کے ذریعے سے لوگوں کے مالوں میں کمی کرتے ہیں, تو وہ لوگ اس وعید کے ناپ تول میں کمی کرنے والوں سے زیادہ مستحق ہیں جو جبرن لوگوں سے چھینتے ہیں یا چوری کرتے ہیں. یہ آیت کریمہ دلالت کرتی ہے کہ انسان جس طرح لوگوں سے اپنا حق وصول کرتا ہے, اسی طرح اس پر فرض ہے کہ وہ اموال میں معاملات میں لوگوں کے حقوق ادا کرے. تو ناپ تول کو پورا رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. یہاں ایک اور چیز ہے مانوی اعتبار سے جو ہم دیکھتے ہیں, تو اب دیکھیں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو خاص طور پر جیسے مذہبی اعتبار سے لوگ مناظرہ کرتے ہیں, ہر ایک کا دل چاہتا ہے کہ میری دلیل ضرور سنی جائے, تو اس پر واجب ہے کہ وہ اس دلیل کو بھی بیان کرے جو اس کے مخالف کے علم میں نہیں ہوتی, اور وہ اپنے مخالف کے دلائل پر بھی غور و فکر کرے جس طرح وہ اپنے دلائل پر غور کرتا ہے. اس مقام پر انسان کے انصاف اور اس کے تعصب اور ظلم, اس کی تواضع اور تکبر, اس کی عقل اور صفاحت کی معرفت حاصل ہوتی ہے. کہ اللہ ہمیں ہر بھلائی نصیب کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے پورا ناپنے اور پورا تولنے کا حکم دیا ہے. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے, رسول اللہ نے فرمایا جس نے ہم پر ہتھیار اٹھایا وہ ہم میں سے نہیں, اور جس نے ہمیں دھوکہ دیا وہ بھی ہم میں سے نہیں. مسلم کی 283 نمبر روایت. سیدنا عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا اے مہاجرین کے گروہ, 5 باتیں جب تم ان میں مبتلا ہو جاؤ گے میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم اس میں مبتلا ہو. پہلی یہ کہ جب کسی قوم میں اعلانیہ فوش ہونے لگ جائے تو اس میں طاعون اور ایسی بیماریاں پھوٹ پڑتی ہیں جو ان سے پہلے لوگوں میں نہ تھی. دوسری یہ کہ جب وہ ناپ تول میں کمی کرنے لگ جاتے ہیں تو وہ قہر, معاشی تنگی اور اپنے حکمرانوں کی زیادتی کا شکار ہو جاتے ہیں. تیسری یہ کہ جب لوگ اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے بارشوں کو روک دیتا ہے, اور اگر زمین کے چوپائے نہ ہوتے تو آسمان سے ایک قطرہ بارش کا نہ گرتا. چوتھی یہ کہ جب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو لوگ توڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر ان کے علاوہ لوگوں میں سے کسی دشمن کو مسلط کر دیتے ہیں. جو کچھ ان کے پاس ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے چھین لیتے ہیں. اور پانچویں یہ کہ جب حکمران کتاب اللہ کے مطابق فیصلے نہیں کرتے, جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا اس کو اختیار نہیں کرتے, تو اللہ تعالیٰ ان میں پھوٹ ڈال دیتا ہے. ابن ماجہ کی 4019 نمبر روایت. سیدنا ابن عباس سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اناج خریدے اس کو نہ بیچے جب تک کہ اسے ناپ نہ لے. نسائی کی 4601 نمبر روایت. الا یظن اولئک انہم مبعوثون, کیا یہ لوگ یقین نہیں رکھتے کہ یقیناً وہ اٹھائے جانے والے ہیں, یعنی تلفیاں کرنے والے قیامت کے حشر کے اعمال کی جزا سزا کے دن سے نہیں ڈرتے کہ اللہ رب العزت کی عدالت میں کھڑے ہوں گے, کوئی بات چھپ نہیں سکے گی. کیا انہیں موت کے بعد کی زندگی کا یقین نہیں ہے؟ تو ناپ تول میں کمی کرنے کے پیچھے کیا سوچ کام کرتی ہے؟ ناپ تول میں کمی کرنے والا بے خوف ہوتا ہے, اسے اس بات سے ڈر نہیں لگتا کہ ایک ایسا دن آنے والا ہے جب ہر ایک کو اس کے کیے کا پھل ملے گا. لیوم عظیم, ایک
बहुत बड़े दिन में। वो दिन हौलनाक होगा, होशरुबा होगा, परेशान कुन होगा। सैयदना मिक़दाद बिन असवद बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह से सुना, फरमा रहे थे क़यामत के दिन सूरज मखलूक के करीब हो जाएगा, यहाँ तक कि उनसे 1 मील की मुसाफत तक होगा। तो लोग अपने अपने अमाल के मुताबिक पसीने में डूबे हुए होंगे। पसीना उनमें से बास के टखनों तक होगा, बास के घुटनों तक, बास की कमर तक, और बास को वो लगाम की तरह डाले हुए होगा। रसूलुल्लाह ने अपने हाथ के साथ मुंह की तरफ इशारा किया। मुस्लिम की 7206 नंबर रिवायत। यौम यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन, जिस दिन तमाम लोग जहानों के रब के सामने खड़े होंगे, यानी अपनी कब्रों से निकलकर अल्लाह के आगे झुके हुए उसके हुक्म के मुंतज़िर होंगे। सैयदना इब्न उमर से रिवायत है, रसूलुल्लाह ने इस आयत के बारे में फरमाया, लोगों उस रोज तुम्हारा क्या हाल होगा जब अल्लाह ताला तुम्हें उसी तरह जमा करेगा जैसे तरकश में तीर जमा किए जाते हैं, फिर 50,000 बरस तक वो तुम्हारी तरफ देखेगा भी नहीं। सैयद अब्दुल्लाह इब्न उमर बयान करते हैं, नबी करीम ने यौम यक़ूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन की तफसीर में इरशाद फरमाया कि तुम में से हर कोई सारे जहानों के परवरदिगार के सामने खड़ा होगा इस हाल में कि पसीना उसकी कानों की लौ तक पहुंचा हुआ होगा। बुखारी की 6531 नंबर रिवायत। और जिस दिन लोग रब्बे कायनात के सामने खड़े होंगे, उनका पसीना उनके आगे आगे कानों तक होगा। सैयदा आयशा बयान करती है कि रसूलुल्लाह क़यामत के रोज मैदान हश्र में खड़े होने की तंगी से पनाह मांगा करते थे। अबू दाऊद की 766 नंबर रिवायत। कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारी लफी सिज्जीन, हरगिज नहीं, यकीनन नाफरमानों का नामा अमाल जरूर सिज्जीन में होगा। यानी ये तुम्हारा ख्याल बातिल है कि कयामत नहीं आएगी, हिसाब किताब नहीं होगा। बुरे लोगों का हिसाब किताब होगा और उनका ठिकाना सिज्जीन होगा। ये आयत करीमा कुफार, मुनाफिकीन और फासिकीन, तमाम फाजिरों को शामिल है। वमादरा कमा सिज्जीन, अब तुम क्या जानो सिज्जीन क्या है। सिज्जीन के बारे में सवाल उसकी अहमियत का एहसास दिलाने के लिए किया। सिज्जीन एक हौलनाक मकाम या दफ्तर है जहाँ बदकिरदार लोगों के नामे आमाल महफूज किए जाते हैं। उनकी रूहें भी कयामत तक यही कैद रखी जाती हैं। सिज्जीन सब्ज रंग की चट्टान या जहन्नुम का घड़ा है। रब्बुल इज्जत ने फरमाया सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलिन, फिर हमने उसको लौटाकर नीचों से सबसे नीचा कर दिया। और सिज्जीन में मुजरिमों की क्या कैफियत होगी जब वो उसमें किसी तंग जगह आपस में जकड़े हुए डाल दिए जाएंगे तो वहां किसी हलाकत को पुकारेंगे। बाज़ असलाफ के नजदीक ये मकाम 7 जमीनों के नीचे है और तफसीर सादी में सिज्जीन 7वीं जमीन का सबसे निचला हिस्सा है जो कि बाद में फुज्जार का मुस्तकर होगा। किताब मरकूम, एक लिखी हुई किताब है। ये सिज्जीन की तारीफ नहीं है बल्कि जो नतीजा दोस्तियों के लिए लिखा जा चुका उसकी तफसीर है कि आखिरकार वो जहन्नुम में पहुंच जाएंगे और तकदीर की तहरीर में कमी बेशी नामुमकिन है। तो दोस्तियों का सिज्जीन में जाना अल्लाह ताला की तहरीर में पहले ही आ चुका। वही यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, बड़ी हलाकत है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। एक हदीस में उसके लिए वैल है जो झूठ बोलकर लोगों को हंसाए। कितने टॉक शोज हमारे यहाँ ऐसे होते हैं। और उसके लिए वैल है, और उसके लिए वैल है। ये सुनन अबू दाऊद की रिवायत है 4990 नंबर। वही जहन्नुम का एक खतरनाक कुआं भी है। यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, उस दिन झुटलाने वालों के लिए जो जज़ा के कायल न थे उसे खिलाफ अक्ल कहकर रद्द कर देते थे, उनके लिए बहुत बड़ी तबाही है। अल्लज़ीना युकज़्ज़िबूना बियौमिद्दीन, जो जज़ा के दिन को झुटलाते हैं जिस दिन अल्लाह ताला लोगों को उनके अमाल का पूरा पूरा बदला देगा।
اور بیہم دین سے مراد قیامت کا دن ہے، یوم حساب، یوم جزا۔ وما یکذب به الا کل معتد اثیم، اور اسے نہیں جھٹلاتا مگر ہر وہ شخص جو حد سے گزرنے والا سخت گناہگار ہے۔ یعنی جزا کے دن کا انکار تو وہی کر سکتا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی قدرت، عدل اور حکمت پر یقین نہ ہو۔ جس کو روز جزا پر یقین نہ ہو وہ حدود پھلانگتا ہے، اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں میں تجاوز کرتا ہے، حلال کی حدود کو پھلانگ کر حرام میں داخل ہونے والا ہے، اور اسیم سخت گناہگار ہے، بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے۔ ظلم اور سرکشی اسے روز جزا کو جھٹلانے کے لیے آمادہ کرتی ہے، اس کے لیے تکبر کرنے اور حق کو رد کرنے کا سبب بنتی۔ جو جھوٹ بولتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، بد زبانی کرنے سے نہیں چوکتے، گناہوں کا دل پر اثر ہوتا ہے، وہ آہستہ آہستہ بندے کو ڈھانپ لیتے ہیں، اس کا نور ختم کر دیتے ہیں، پھر انسان حق کو باطل اور باطل کو حق سمجھنے لگتا ہے۔ اذا تتلی علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، جب اس کو ہماری آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے یہ پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں۔ یعنی گناہوں کا ارتکاب کرنے والا جھٹلاتا ہے، اناد رکھتا ہے۔ قال اساطیر الاولین، کہتا ہے چھوڑو ان باتوں کو، پرانی باتیں ہیں۔ تکبر اور ضد کی بنا پر وہ کہتا ہے پچھلے لوگوں کی خبریں میں سن کر کان پک گئے۔ نعوذ باللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کی آیات کو پہلے لوگوں کی کہانیاں وہ قرار دیتا ہے جس کی گناہوں سے رغبت بڑھ گئی ہو، جو حد سے تجاوز کر چکا ہو، جو آیات سن کر غور و فکر نہ کرتا ہو۔ کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ہرگز نہیں بلکہ ان کے دلوں پر ان اعمال نے زنگ لگا دیا ہے جو وہ کماتے تھے۔ ان کا خیال غلط ہے۔ اصل بات یہ نہیں کہ ہماری آیات میں کوئی شک ہے یا ان میں اثر نہیں، اس سے یہ مراد ہے کہ قرآن کہانیاں نہیں ہے، اللہ کا کلام اور اس کی وحی ہے۔ اور بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، بلکہ ان کے دلوں پر ان اعمال نے زنگ لگا دیا ہے جو وہ کماتے تھے۔ یعنی گناہوں سے ان کے دل پر زنگ چڑھ گئے، ان کی بدعمالیوں نے ان کے دلوں پر زنگ کی تہیں چڑھا دی ہے، گناہوں کی کثرت نے انہیں سیاہ کر دیا ہے، اس لیے حقیقت ان کے دلوں پر منعکس نہیں ہوتی۔ رسول اللہ نے فرمایا جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ سیاہی دور کر دی جاتی ہے، اگر توبہ کی بجائے گناہ پر گناہ کیے جاتا ہے تو وہ سیاہی بڑھتی چلی جاتی ہے، حتیٰ کہ اس کے پورے دل پر چھا جاتی ہے۔ یہی وہ ران ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا۔ ترمذی کی 3334 نمبر روایت، کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، ہرگز نہیں یقیناً وہ اس دن اپنے رب سے ضرور حجاب میں ہوں گے۔ گناہوں کا صرف اتنا بار نہیں کہ انسان عذابوں میں مبتلا ہو جائے، بلکہ اسے اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی نصیب نہیں ہوگا۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مومنوں کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا۔ تو جن کے دلوں پر گناہوں کا زنگ چڑھ جاتا ہے وہ حق دیکھ نہیں پاتے، ان کا دل آیات الہی سے پردے میں چلا جاتا ہے، اسی طرح وہ اللہ تعالیٰ کو بھی نہیں دیکھ پائے گا۔ ثم انہم لصال الجحیم، پھر یقیناً وہ جہنم میں داخل ہونے والے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے دیدار سے محرومی کے بعد وہ جہنم میں جھونک دیے جائیں گے۔ ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، پھر کہا جائے گا یہی ہے وہ چیز جس کو تم جھٹلاتے تھے۔ جہنمیوں کو رسوا کرنے کے لیے انتہائی درختگی کے ساتھ کہا جائے گا یہی ہے نا وہ جہنم جس کو تم نہیں مانتے تھے۔ ان سے سوال کیا جائے گا اب بتاؤ پرانے لوگوں کی کہانیاں، یہ حقیقت ہے، یہی تو ہے جس پر تم یقین نہیں کر پائے۔ کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، ہرگز نہیں یقیناً نیک لوگوں کا نامہ اعمال ضرور علیین میں ہوگا۔
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फुज्जार के अमाल नामे और उनके मकाम का जिक्र करने के बाद अबरार के अमाल नामे का जिक्र फरमाया। तो फुज्जार के मुकाबले में अबरार का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। और हमने देखा कि फाजिर वो शख्स है जो वसी पैमाने पर नाफरमानी करने वाला, गुनाहों में मुनहमिक रहने वाला, गुनाहों से तौबा न करने वाला है। और बिर के मानी नेकी, नेकी के काम के हैं। और बिर के मानी वसी, खुश कतई जमीन के हैं। तो बिर के मफहूम में नेकी के अलावा वसत का तसव्वुर भी पाया जाता है। बिर दरअसल नेकी को नहीं बल्कि हर दम नेकी पर माइल रहने वाली खसलत को कहते हैं। जब किसी नेकी का मौका आए उसे फौरन अंजाम दिया जाए। और बार वो शख्स है जो ऐसी खसलत रखता हो और उसकी जमा अबरार है। लफी इल्लियीन, जरूर इल्लियीन में होगा। इल्लियीन जन्नत का बुलंद तरीन हिस्सा है। इल्लियीन अबरार की अरवाह, यानी इल्लियीन जो है अबरार की अरवाह का मकाम है। उनके अमल नामे भी इसी मकाम पर महफूज किए जाते हैं। बाज़ अस्ताफ के मुताबिक ये मकाम 7 आसमानों के ऊपर है। तो अबरार के अमाल का सिला ये दिया जाएगा कि उनका अमाल नामा भी सबसे बुलंद, निहायत वसी, सबसे खुले मकाम पर होगा। वमा अदराका मा इल्लिय्यून, और तुम क्या जानो कि इल्लियीन क्या है। ये सवाल इसलिए किया गया कि इंसान को एहसास हो जाए कि हवास के जरिए इल्लियीन का इदराक करना मुमकिन है। इसलिए सवाल किया गया कि तुम उसका इदराक कैसे कर सकते हो, कैसे मालूम कर सकते हो। अक्ल आजिज है, लेकिन वही के जरिए से मुमकिन है कि इल्लियीन के बारे में पता चलता है। किताबों मरकूम, एक लिखी हुई किताब है, एक दफ्तर है जिसमें नेक लोगों के नाम दर्ज किए जाते हैं। और ज़हाक, मुजाहिद और कतादा कहते हैं कि इल्लिय्यून से मुराद 7वां आसमान है जहां मोमिनों की रूहें ले जाई जाती। बास कहते हैं इससे मुराद जन्नत है, बास कहते हैं मुकर्रब फरिश्ते हैं, क्योंकि इसके लफ्जी मानी ऊपर वाले के हैं। वल्लाहु आलम। यानी जन्नतियों के नाम दर्ज है, उनके अमाल की मिसलें मुरतब करके रखी जाती हैं। उनकी अरवाह को अव्वल वहां ले जाकर फिर अपने ठिकाने तक पहुंचाया जाता है। और कब्र से भी उनकी अरवाह का एक तरह का ताल्लुक कायम रखा जाता है। कहते हैं कि ये मकाम 7वें आसमान के ऊपर है और मुकर्रबीन की अरवाह इसी जगह मुकीम रहती है। वल्लाहु आलम। यशहदुहुल मुकर्रबून, मुकर्रब फरिश्ते उस पर हाजिर रहते हैं। अबरार का अमालनामा सबसे बुलंद, निहायत वसी, सबसे खुले मकाम पर होगा। और उनकी लिखी हुई किताब यशहदुहुल मुकर्रबून, उसका मुशाहिदा मुकर्रम फरिश्ते, सिद्दीकीन और शुहदा की अरवाह करती हैं। इन्नल अबरार लफी नाइम, यकीनन नेक लोग जरूर नेमतों में होंगे। अल्लाह के फरमा बरदार, सच्चे लोग, फरमा बरदार लोग जरूर नेमतों में होंगे। जन्नत की तमाम नेमतों के मजे उड़ाएंगे। सैयदना अबू सईद खुदरी से रिवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नत वाले अपने ऊपर के बाला खानों को इस तरह देखेंगे जिस तरह तुम मशरिक या मगरिबी किनारों में चमकते हुए सितारों को देखते हो। इस वजह से कि जन्नत वालों के दर्जात का आपस में तफावुत होगा। सहाबा कराम ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, क्या वो अंबिया के दर्जात होंगे जिन पर उनके अलावा कोई नहीं पहुंच सकेगा? आपने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, कि उन लोगों को भी वो दर्जात अता किए जाएंगे कि जो अल्लाह ताला पर ईमान लाए और उसके रसूलों की तस्दीक करें। ये सही मुस्लिम की 7144 नंबर रिवायत। अलल अराइकी यंजुरून, तख्तों पर बैठे देखते होंगे, यानी निहायत खूबसूरत आरास्ता तख्तों पर बैठे हुए होंगे। वो नेमतों को देख रहे होंगे जो अल्लाह ताला ने उनके लिए तैयार कर रखी हैं। अपने रब्बे करीम का दीदार कर रहे होंगे। नेक लोगों के लिए तख्त होंगे जिन पर बैठकर वो देख रहे होंगे। तारिफु फी वुजूहिहिम नज़रतन नाइम, उनके चेहरों पर
तुम नेमत की ताजगी को पहचान लोगे। अहले जन्नत के चेहरे कैसे पहचाने जाएंगे? अपने हुस्न से, शादाबी से, तरोताजगी से। उनके चेहरों पर रौनक, आसूदगी, तरोताजगी झलक रही होगी। लज्जतों, मुसर्रतों और फरहतों का पै दर पै हासिल होना चेहरे को नूर, खुशी और खूबसूरती अता करता है। तो नेक लोगों के चेहरों पर आसाइशों, सहूलतों और दुनिया की नेमतों की ताजगी होती है। ऐसे ही नेक लोगों के चेहरों पर उनकी नेकियों, अमाले साले और उसने खुल्क की ताजगी होगी। युस्कौना मिन रहीक़िम मख्तूम, उनको मोहर बंद खालिस शराब पिलाई जाएगी। नेक लोगों को मोहर बंद खालिस शराब पिलाई जाएगी। जन्नत की तमाम शराबों में से उम्दा और लजीज शराब है रहीक, जो उन्हें पिलाई जाएगी। रहीक की खुशबू कस्तूरी जैसी होगी और मखतूम ये खालिस शराब मोहर बंद होगी। रहीक खालिस और साफ शफाफ शराब को कहते हैं, इसमें किसी चीज की आमेजिश नहीं होती। फिर अहले ईमान का जिक्र करके अपनी मजलिसों में भी दिल लगियां करके वो खुश हुआ करते थे। मजाक उड़ाने से मुजरिम कैसे लज्जतें लेते थे। जब अपने घरों में मुजरिम होते हैं, जहाँ खुशहाली और नेमतें होती है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करने की बजाय ईमान वालों को हकीर जानकर उनके जिक्र से लज्जत लेते हैं, उनसे हसद करने में मसरूफ रहते हैं, उनको हकीर जानते हैं। खितामुहु मिस्क व फी ज़ालिका फल्यतनाफसिल मुतनाफिसून, जिस पर कस्तूरी की मोहर होगी और उसमें रग़बत रखने वालों के लिए लाजिम है कि मुकाबला करें। नेक लोगों की शराब है जिस पर कस्तूरी की मोहर होगी, यानी कोई चीज उसमें दाखिल होकर उसकी लज्जत को कम और उसके जायके को खराब नहीं करेगी। ये मोहर मुश्क की होगी और इसमें एहतमाल ये भी है कि इससे मुराद वो मशरूब है जो आखिर में तलछट के तौर पर उस बर्तन में रह जाएगा, जिसमें वो खालिस शराब पिएंगे। और ये तलछट मुश्क इस्फर का होगा। ये तलछट जिसके बारे में दुनिया में ये आदत है कि उसे गिरा दिया जाता है, जन्नत में उसकी ये कदर मंजिलत होगी। और इससे मुराद ऐसी शराब है जिसकी खुशबू कस्तूरी की तरह होगी, जिससे उसका जायका राहत अफजा हो जाएगा। वफी ज़ालिका, और इसमें ये हमेशा रहने वाली नेमत है जिसके लिए दिलों में तड़प होनी चाहिए। फल्यतनाफसिल मुतनाफिसून, रग़बत रखने वालों के लिए लाजिम है कि मुकाबला करें। तो सबकत ले जाने वालों को एक दूसरे से बढ़ चढ़कर इस नेमत के लिए कोशिश करनी चाहिए और ऐसी नेमतों के लिए अमल करने वालों को अमल करना चाहिए और इसके लिए सबसे उम्दा माल खर्च करना चाहिए। जैसा कि फरमाया, लिमिस्लि हाज़ा फलयअमलिल आमिलून, ऐसी कामयाबी के लिए तो लाजिम है कि अमल करने वाले अमल करें। वमिज़ाजुहु मिन तस्नीम, और उसमें तस्नीम की आमेजिश होगी। जन्नत की बेहतरीन शराब है। जन्नत की शराब की एक नहर है जिससे सबकत करने वाले तो पीते ही रहेंगे, लेकिन असहाबुल यमीन को रहीक में मिलाकर पिलाई जाएगी। और तस्नीम जन्नत की शराब की नहर जो जन्नत के बालाई इलाकों से एक चश्मे के जरिए आएगी। ऐनई यशरबु बिहल मुकर्रबून, एक ऐसा चश्मा है जिससे मुकर्रब लोग पिएंगे। जन्नत की आला तरीन शराब सिर्फ मुकर्रबीन के लिए होगी, जो बुलंद अखलाक वाले, बुलंद रुतबे वाले लोग होंगे। असहाबुल यमीन के लिए सिर्फ उसकी आमेजिश होगी। इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यज़हकून, वो लोग जिन्होंने जुर्म किए उन लोगों पर जो ईमान लाए हंसा करते थे। मुजरिम लोग मोमिनों का मजाक उड़ाते थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अबरार और फुज्जार की जज़ा का जिक्र करने के बाद आगाह फरमाया,
کہ یہ مجرم لوگ ہیں جنہوں نے برائیاں کمائی، انہوں نے اللہ کا انکار کیا۔ معذرت خواہ۔ تو دنیا میں یہ اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے، جو اللہ کی توحید کا اقرار کرتے تھے، جو اس کی تصدیق کرتے تھے۔ مجرموں میں ابو جہل، امیہ بن خلف، عتبہ بن نبی معیط وغیرہ تھے، اور ایمان والوں میں حضرت بلال، حضرت یاسر، حضرت عمار، حضرت صہیب، حضرت خبیب وغیرہ شامل تھے۔ تو رب العزت نے فرمایا اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، بلا شبہ آپ کی جانب سے، بلا شبہ آپ کی جانب سے ہم مذاق اڑانے والوں کے لیے کافی ہیں۔ یہ سورہ الحجر کی آیت نمبر 95 ہے۔ تو مجرموں کی ہنسی کا سبب کیا ہے؟ جزا کے دن کے بارے میں بے یقینی، ایمان والوں کو حقیر سمجھنا، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، اور جب وہ ان کے پاس سے گزرتے تو آپس میں آنکھوں سے اشارے کرتے تھے، دل لگی کرتے، حقارت کی نگاہ سے دیکھتے، عیب چینی کے ساتھ اشارے کرتے تھے۔ اشارے کرنے کا سبب دین پر تان کرنا اور اسے حقیر جاننا ہوتا ہے۔ وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقلبوا فَكِهِينَ، اور جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس آتے تو مزے لیتے ہوئے واپس آتے تھے۔ یعنی جب یہ صبح و شام اپنے گھر والوں کے پاس لوٹتے، خوش و خرم لوٹتے، وہ باتیں بناتے تھے کہ ہم تو جو نعمت چاہیں مل جاتی ہے، اس طرح شکر کی بجائے ناشکری کرتے تھے۔ تو جب مجرم اپنے گھروں میں ہوتے ہیں جہاں خوشحالی اور نعمتیں ہوتی ہیں، تو اللہ کا شکر ادا کرنے کی بجائے ایمان والوں کو حقیر جان کر ان کے ذکر سے لذت لیتے ہیں، حسد کرتے ہیں، ان کو حقیر سمجھتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی فریب خوردگی ہے کہ انہوں نے دنیا میں برائی کو امن کے ساتھ اکٹھا کر دیا۔ ایسا لگتا ہے کوئی عہد ہے، اللہ کی طرف سے کوئی کتاب ہے یا کوئی عہد آ گیا ہے کہ وہ اہل سعادت ہے، انہوں نے اپنے بارے میں حکم لگایا ہے کہ وہ ہدایت یافتہ لوگ ہیں اور اہل ایمان گمراہ لوگ ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ پر بہتان ترازی اور بلا علم بات کہنے کی جسارت ہے۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ، اور جب انہیں دیکھتے تو کہتے یقیناً یہ بھٹکے ہوئے لوگ ہیں۔ یعنی جب خوش و خرم ایمان والوں کو دیکھتے تو کہتے ہیں کہ یہ گمراہ ہیں، انہوں نے اپنا دین چھوڑا اور محمد کا دین اپنا لیا۔ وہ مسلمانوں کو اذیتیں دیتے تھے جو ان کے دین پر نہیں تھے، اس لیے انہیں گمراہ قرار دیتے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے مجرم ایمان والوں کو گمراہ اور بھٹکے ہوئے کیوں سمجھتے ہیں؟ اصل بات یہ کہ مجرموں کی یہ ذہنیت ہوتی ہے کہ دنیا کمانا، دنیا کے لیے کوشش کرنا ہی حق ہے، اس وجہ سے انہیں آخرت کے لیے کی جانے والی کوشش دنیا کے راستے سے ہٹی ہوئی یعنی گمراہی محسوس ہوتی ہے۔ پھر جب اہل ایمان یہ کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں تو وہ انہیں گمراہ قرار دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہر دور کے اہل حق کو اہل باطل گمراہ اور بھٹکے ہوئے قرار دیتے ہیں۔ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ، حالانکہ وہ ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے۔ مومنوں کے اعمال پر تبصروں سے اللہ تعالیٰ نے مجرموں کو احساس دلایا ہے کہ تمہاری نگرانی کی ڈیوٹی تو نہیں تھی، نہ بحیثیت نگران کے تمہاری اہل ایمان پر تقرری ہوئی، پھر ہر وقت اہل ایمان کے حالات و معاملات پر تبصرے کیوں کرتے رہتے ہو؟ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، سو آج جو لوگ ایمان لائے ہیں کافروں پر ہنستے ہیں۔ یعنی قیامت کے دن مومن کافروں پر ہنسیں گے جب وہ کافروں کو عذاب کی سختیوں میں مبتلا دیکھیں گے۔
और वो सब कुछ जा चुका होगा जो वो बहुतान तराजी करते थे, तब वो उनकी हंसी उड़ाएंगे। कुफार का मजाक इस तरह भी उड़ाया जाएगा, रब्बुल इज्जत कहेंगे ज़ुक़ इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, चख यकीनन तू तो बड़ा जबरदस्त बहुत मुअज़्ज़ज़ आदमी था। तो मोमिनों की जजा और मजाक उड़ाने वालों का अंजाम अलग अलग वाज़े किया, और जजा के दिन मुजरिमों के मजाक उड़ाने और हकीर जानने की वजह से उनसे क्या सलूक होगा। ईमान वाले उन पर हंसेंगे कि खुद गुमराह होने के बावजूद ये दुनिया में हमें गुमराह समझते रहे, हम पर हंसते रहे। आज तो इनके इल्म में आ गया गुमराह कौन था, अब किसकी हंसी उड़ानी चाहिए थी। अलल अराई की यंजुरून, तख्तों पर बैठे वो देख रहे हैं। अहले ईमान की नशिस्त गाहों का तज़किरा है। आरास्ता तख्त और मसहनियों पर बैठे होंगे, दीदार इलाही का लुत्फ उठाएंगे। दुनिया में जिन्हें गुमराह कहा जाता था, जिनको बेवकूफ समझा जाता था, उनमें से कोई मुंह अंधेरे अजान देने के लिए निकलता था, कोई इमामत करवाने के लिए, कोई नमाज की अदायगी के लिए। आज वो इज्जत वाले घर में अल्लाह ताला के मेहमान बने हुए हैं। हल सुमिबल कुफ्फारु मा कानू यफलून, क्या काफिरों को बदला मिल गया जो वो किया करते थे। काफिर मुसलमानों से बदसलूकी अपने दीन की हिमायत में करते हैं। क़यामत के दिन काफिरों को उनके अमाल का पूरा पूरा सवाब मिल जाएगा। तो क्या उनको उनके अमल की जिन्स में से जज़ा दी गई? जिस तरह उन्होंने दुनिया के अंदर मोमिनों की हंसी उड़ाई, उन पर गुमराही का बहतान लगाया, आखिरत में जब मोमिन उनको अजाब में जो उनकी गुमराही और जलालत की सजा है मुब्तला देखेंगे, तो वो भी उनकी हंसी उड़ाएंगे। अल्लाह ताला के अदल और उसकी हिकमत की बिना पर कुफार को अपने अफाल का अमाल का पूरा पूरा बदला मिल जाएगा। अल्लाह ताला इल्म वाला है, हिकमत वाला है। तो उन्होंने मोमिनों को हकीर समझा, अल्लाह ताला ने मोमिनों को इज्जत दी। अहले ईमान उनसे पूछेंगे, बताओ अहमक, दीवाने और गुमराह तुम थे या हम? तो अल्लाह ताला ने मुजरिमों को उनके अमाल के अंजाम का शऊर दिलाया। अहले ईमान को मिलने वाली नेमतों और अहले ईमान के तबसरों से मुजरिमों को शऊर दिलाया है कि जो तुम कर रहे हो बुरे अंजाम तक पहुंचाने वाला है, इसलिए बाज आ जाओ। रुकू एक नजर में मौजू है तबाही है डंडी मारने वालों के लिए। अब इस सूरत के और इस रुकू के 5 मेन पॉइंट्स हैं। नंबर 1 डंडी मारने वाले, नंबर 2 कैद खाने का दफ्तर, नंबर 3 बुलंद पाया लोगों का दफ्तर, नंबर 4 मुजरिम लोग, नंबर 5 ताल्लुक बिल्ला। देखेंगे अपने जायजे में हम क्या करें। किसी मामले में भी डंडे नहीं मारने, अपना जायजा लेना है। क्या मेरे दिल को यकीन है हिसाब किताब के दिन सब रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे? यकीनन बदकारों का नामा आमाल कैद खाने के दफ्तर में है। एक किताब है लिखी हुई, तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए जो रोजे जजा को झुटलाते हैं। क्या मेरे दिल को यकीन है तबाही है उस रोज हद से गुजरने वाले बदअमल लोगों के लिए जिन्हें हमारी आयात सुनाई जाती हैं तो कहते हैं अगले वक्तों की कहानियां हैं, और उनके दिलों पर उनके बुरे आमाल का जंग चढ़ गया है। और उस रोज यकीनन ये अपने रब के दीदार से महरूम रखे जाएंगे, फिर ये जहन्नुम में जा पड़ेंगे। फिर उनसे कहा जाएगा ये वही चीज है जिसे तुम झुटलाया करते थे। यकीनन नेक लोगों का नामा आमाल बुलंद पाया लोगों के दफ्तर में है, और उसकी निगहदाश्त मुकर्रब फरिश्ते करते हैं। और बेशक नेक लोग बड़े मजे में होंगे, ऊंची मसरतों पर बैठे नजारा कर रहे होंगे।
ان کے چہروں پر خوشحالی کی رونق ہوگی، ان کو نفیس ترین مہر بند شراب پلائی جائے گی جس پر مشک کی مہر لگی ہوگی۔ اس شراب میں تسنیم کی آمیزش ہوگی، اور تسنیم ایک چشمہ ہے جس کے پانی کے ساتھ مقرب لوگ شراب پیئیں گے، اور جو لوگ دوسروں پر بازی لے جانا چاہتے ہیں انہیں اس میں بازی لے جانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ مقصد زندگی کی بات ہے، رب کے سامنے پیشی کا یقین رکھنا۔ اللہ ہمارا رب ہے، ہم نے دیکھا اپنے جائزے میں، رسول اللہ ہمارے رہنما ہیں، آپ نے ناپ تول میں کمی کرنے کی وعیدیں سنائی، رب کے سامنے پیشی کا یقین دلایا، حد سے گزرنے سے بچایا، دل پر زنگ لگنے کی حالت کو واضح کیا، ایمان والوں پر ہنسنے اور اشارے کرنے کی کراہت کو واضح کیا۔ انجام کی بات ہے، نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے اور گنہگار لوگ دوزخ میں ہوں گے اور اس سے غائب نہیں ہو سکیں گے۔ ناکام لوگوں کے رویے ہیں ناپ تول میں کمی کرنا، رب کے سامنے پیشی کا یقین نہ رکھنا، روزے جزا کو جھٹلانا، حد سے گزرنا، گنہگار ہونا، اللہ تعالیٰ کی آیات کو پہلے لوگوں کی کہانیاں سمجھنا، دلوں پر زنگ لگنا، ایمان والوں پر ہنسنا اور آنکھوں سے اشارے کرنا، ایمان والوں کو بہتا ہوا سمجھنا۔ آؤ کچھ کر لیں، انشاءاللہ حد سے نہیں گزرنا۔ منزل ہے کہاں تیری، کیا میں نے حد سے نہ گزرنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ کیا میں نے ناپ تول میں کمی کرنے سے بچنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ کیا میں نے رب کے سامنے پیشی کا یقین حاصل کرنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ کیا میں نے دل کے زنگ کو دور کرنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ کیا میں نے ایمان والوں کو بہکا ہوا سمجھنے کے اسباب کو جاننے کا ارادہ کر لیا ہے؟ الہی سچے ارادے کرنے کی توفیق دینا، اور الہی سچا عمل کرنے والوں میں شامل فرمانا۔ یہ تھی سورہ المطففین۔ یا اللہ اس کی کمی کو معاف کر دینا جو ہم سے ہوئی، اور الہی اس کے علم کو پختہ کرنے کی توفیق دینا اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ اللہ کے پاک نام سے سورہ الانشقاق کا آغاز کرتے ہیں۔ مکی سورت ہے، اس میں 1 رکوع اور 25 آیات ہیں۔ مصحف میں ترتیب کے اعتبار سے یہ 84 نمبر پر ہے، اور نزولی ترتیب کے اعتبار سے یہ 83 نمبر پر ہے۔ آئیے اس رکوع کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ اذا السماء جب آسمان انشقت ہٹ جائے گا، وَأَذِنَتْ اور کان لگائے گا، لِرَبِّهَا اپنے رب کے لیے، وَحُقَّتْ اور اس کا حق ہے، وَإِذَا الْأَرْضُ اور جب زمین مدت پھیلا دی جائے گی، وَأَلْقَتْ اور وہ باہر نکال دے گی، مَا فِيهَا جو اس کے اندر ہے، وَتَخَلَّتْ اور خالی ہو جائے گی، وَأَذِنَتْ اور کان لگائے گی، لِرَبِّهَا اپنے رب کے لیے، وَحُقَّتْ اور اس کا حق ہے۔ یا ایھا الانسان اے انسان، انکا یقیناً تو کادح محنت مشقت کرنے والا ہے، الی ربک اپنے رب کی طرف، کدحا خوب محنت مشقت کرنا، فملاقیہ پھر ملنے والا ہے اس سے، فاما پس لیکن من اوتیا جس شخص کو دیا گیا، کتابہ نامہ اعمال اس کا، بیمینہ اس کے دائیں ہاتھ میں، فسوف تو جلد ہی، یحاسب اس سے حساب لیا جائے گا، حسابا یسیرا آسان حساب،
وَيَنْقَلِبُ اور وہ لوٹے گا إِلَىٰ أَهْلِهِ اپنے گھر والوں کی طرف مسرورا خوش خوش وَأَمَّا اور لیکن من اوتیا جس کو دیا گیا کتابہ اس کا نامہ اعمال وراء ظہرہ اس کی پیٹھ پیچھے سے فسوف تو انقریب یدو وہ پکارے گا سبورا بڑی ہلاکت کو ویسلا اور وہ داخل ہوگا سعیرا بھڑکتی آگ میں انہو بلا شبہ وہ کانا تھا فی اہلہ اپنے گھر والوں میں مسرورا خوش انہو یقیناً وہ زنا اس نے سمجھا تھا اللہ یہ کہ ہرگز نہیں یحورا وہ واپس لوٹے گا بلا کیوں نہیں ان ربہ بے شک اس کا رب کانا تھا بھی اس کو بصیرا خوب دیکھنے والا فلا اقسم پس میں قسم کھاتا ہوں بالشفق شفق کی واللیل اور رات کی قسم وما وسق اور اس کی جو وہ جمع کرتی ہے والقمری اور چاند کی اذا اتسق جب وہ پورا ہو جاتا ہے لترکبن تم لازمن سوار ہو گئے طبقاً ایک حالت کے بعد ان طبق دوسری حالت میں فما تو کیا ہے لہم انہیں لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے وَإِذَا قُرِئَ اور جب پڑھا جاتا ہے علیہم ان کے سامنے القرآن قرآن لا یسجدون نہیں وہ سجدہ کرتے بل الذین بلکہ وہ لوگ کفروا جن لوگوں نے کفر کیا ہے یکذبون وہ جھٹلاتے ہیں واللہ اور اللہ تعالی عالم زیادہ جاننے والا ہے بما جو کچھ یون وہ جمع کر رہے ہیں فبشرہم پس آپ خوشخبری دے دو انہیں بعذاب علیم دردناک عذاب کی الا الذین مگر وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے وعملوا اور انہوں نے عمل کیے الصالحات نیک لہم ان کے لیے اجر اجر ہے غیر ممنون کبھی نہ ختم ہونے والا الفاظ کی وضاحت ہے ان شقت پھٹ جائے گا شین قاف قاف سے حقت اس کا حق ہے ہا قاف قاف سے مدت پھیلا دی جائے گی میم دال دال سے تخلت خالی ہو جائے گی قال لام واو سے قادحن محنت مشقت کرنے والا ہے قدحن خوب محنت مشقت کرنا کاف دال ہا سے سبورا بڑی ہلاکت کو سابارا سے خیرا بھڑکتی آگ میں سین عین را سے مسرورا خوش سین را را سے یحورا وہ واپس لوٹے گا ہا واو را سے لترکبن تم لازمن سوار ہوگے را کاف با سے یون وہ جمع کر رہے ہیں واو عین یا سے غیر ممنون کبھی نہ ختم ہونے والا میم نون نون سے یہ تھی الفاظ کی وضاحت آئیے تفسیر دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انشقت جب آسمان پھٹ جائے گا قیامت کے دن جو بڑی بڑی تبدیلیاں آئیں گی ان کا تذکرہ ہے کہ آسمان پھٹے گا ایک دوسرے سے الگ ہو جائے گا
اور یہ دن قیامت کا ہوگا، جیسا کہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 25 میں فرمایا، اور جس دن آسمان بادل کے ساتھ پھٹ جائے گا۔ تو قیامت کے دن آسمان کیسے پھٹے گا؟ اللہ تعالیٰ آسمان کو پھٹنے کا حکم دے گا تو وہ پھٹ جائے گا۔ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور وہ اپنے رب کے حکم پر کان لگائے گا، اور یہی اس کا حق ہے۔ یعنی آسمان اپنے رب کا حکم غور سے سنے گا، کان لگائے، حکم کا انتظار کرے گا، پھر پھٹنے کا حکم ہوگا تو وہ پھٹ جائے گا۔ وَحُقَّتْ، اور یہی اس کا حق ہے، اس کا فرض ہے کہ وہ غور سے سنے، حکم بجا لائے، کیونکہ وہ جس بادشاہ کی ملکیت میں ہے اس کی نافرمانی نہیں کی جا سکتی، اس کے فیصلوں کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ آسمان کی اطاعت سے اللہ تعالیٰ کے غالب ہونے کا یقین ملتا ہے کہ سب اس کے ماتحت ہے، کسی کو اس کے حکم سے سرتابی کی مجال نہیں۔ وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، اور جب زمین پھیلا دی جائے گی، کسی چیز کو لمبائی میں کھینچ کر پھیلانا، لمبا کر دینا، جیسے الف کے اوپر مد لگایا جاتا ہے تو الف کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ تو اس دن جب پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، زمین ہموار کر دی جائے گی، سارے سمندر خشک کر کے اس میں شامل کر دیے جائیں گے، جس سے زمین کا رقبہ 4 گنا زیادہ ہو جائے گا۔ یہی زمین میدان حشر بن جائے گی۔ اس میں سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک سب انسانوں کو اکٹھا کیا جائے گا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس زمین کے علاوہ کوئی اور زمین پیدا کر دے۔ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، اور جو کچھ اس کے اندر ہے اسے باہر نکال دے گی اور خالی ہو جائے گی۔ یعنی زمین اپنے خزانے اور مردے باہر نکال کر پھینک دے گی اور خالی ہو جائے گی۔ سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے کہ رسول اللہ نے فرمایا، زمین اپنے پوشیدہ خزانے اگل دے گی، وہ سونے اور چاندی کی ستونوں کی مانند ہوگی۔ قاتل آئے گا، ان کو دیکھ کر کہے گا، افسوس میں نے اسی کے لالچ میں فلاں کو قتل کیا تھا۔ رشتے ناطے قطع کرنے والا آئے گا، کہے گا، افسوس میں نے اس کے لالچ میں رشتہ توڑا تھا۔ چور آئے گا، کہے گا، افسوس اسی کے لالچ میں میرا ہاتھ کاٹا گیا۔ پھر وہ سب اسے چھوڑ کر چلے جائیں گے اور وہ اس میں سے کچھ بھی نہیں لیں گے۔ مسلم کی 2341 نمبر روایت۔ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور وہ اپنے رب کے حکم پر کان لگائے گی، اور یہی اس کا حق ہے۔ جب زمین کو برابر ہونے، پھیلنے اور اگلنے کا حکم ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا حکم پورا کرے گی، اور یہی اس کے لائق ہے۔ حقت سے زمین کا حق یہی ہے، انسان کو شعور دلایا گیا کہ وہ زمین رب کی سنتی ہے، اطاعت کرتی ہے۔ انسان کا بھی فرض ہے کہ وہ رب کی سنے اور اطاعت کرے۔ یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اے انسان یقیناً تو اپنے رب کی طرف محنت مشقت کرنے والا، خوب محنت مشقت، پھر تو اس سے ملنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو مخاطب کیا ہے کہ تو اپنے رب کی طرف محنت مشقت کرنے والا ہے، پھر تو اس سے ملنے والا ہے۔ قدم کے معنی کام میں بہت محنت کرنا، تکلیفیں سہ کر کام کرنا، مشقت سے کام کرتے جانا، اور اس کی صورت یہ ہوتی کہ انسان کے دل میں خواہش پیدا ہو جاتی جسے پورا کرنے کے درپے ہو جاتا ہے، وہ ابھی وہ کام پورا نہیں ہوتا کہ کوئی اور خواہش انسان کے دل میں پیدا ہو جاتی ہے، پھر وہ پہلی خواہش کی تکمیل کے بعد اگلی خواہش کی تکمیل کے لیے ہمت باندھ لیتا ہے۔ اسی طرح ساری عمر بیت جاتی ہے۔ تو اے انسان، رب العزت نے مخاطب کیا، تو اپنے رب کی طرف محنت مشقت کرنے والا ہے، خوب محنت مشقت کرنا، یعنی تم اللہ تعالیٰ کی طرف جانے میں کوشاں ہو، اس کے اوامر اور نواہی پر عمل کرتے ہو، بھلائی کے ذریعے سے یا برائی کے ذریعے سے، اور اس کے قریب ہو رہے ہو۔ پھر قیامت کے دن تم اس سے ملاقات کرو گے تو اس کی طرف سے فضل کے ساتھ یا عدل کے ساتھ جزا سے محروم نہیں ہوگے۔ اگر خوش وقت نکلے تو جزا فضل پر مبنی ہوگی، بدبخت نکلے تو سزا عدل پر مبنی ہوگی۔ ایک تو سیدنا جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، محمد
जब तक चाहो जी लो आखिर मौत है, जिससे चाहो जी लगा लो आखिर जुदाई है, जो चाहो कर लो एक दिन बदला मिलने वाला है। मुस्नद त्यालसी की रिवायत। तो अल्लाह ताला ने इंसान की मेहनत और दौड़ धूप से उसे तवज्जो दिलाई है कि सारी मेहनत सारी दौड़ धूप करके तुम जो अच्छा या बुरा अमल करोगे अपने रब के पास चले जाओगे, फिर उन अमाल को अपने सामने पालोगे, उन पर तुम्हें पूरी पूरी जजा मिलेगी। फअम्मा मन ऊतिया किताबहू बियमीनिही, लिहाजा जिस शख्स को उसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में दिया गया, यानी खुश नसीब मोमिन जिनको जिंदगी के अमाल की किताब दाएं हाथ में दी जाएगी, इंसान की खुशनसीबी और कामयाबी का सबूत होगा। फसौफ युहासबु हिसाबन यसीरा, तो जल्दी उससे आसान हिसाब लिया जाएगा। सईदा आयशा ने बयान किया कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, जिस किसी से भी कयामत के दिन हिसाब लिया जाएगा वो हलाक हो जाएगा। सईदा आयशा ने कहा, मैंने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला मुझे आप पर कुर्बान करे, क्या अल्लाह ताला ने ये इरशाद नहीं फरमाया, फअम्मा मन ऊतिया किताबहू बियमीनिही फसौफ युहासबु हिसाबन यसीरा, लिहाजा जिस शख्स को उसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में दिया गया तो जल्दी उससे आसान हिसाब लिया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयत में जिस हिसाब का जिक्र है वो तो पेश ही होगी, वो सिर्फ पेश किए जाएंगे और बगैर हिसाब के छोड़ दिए जाएंगे, लेकिन जिससे भी पूरी तरह हिसाब लिया गया वो हलाक हो गया। सही बुखारी की 4939 नंबर रिवायत। सईदा आयशा ने फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जिससे हिसाब में पूछ गिछ की गई हलाक हुआ। मैंने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला तो फरमाता है जिसको दाएं हाथ में किताब मिले उसका हिसाब आसानी से होगा। आपने फरमाया वो हिसाब नहीं, वो तो फकत नेकियों का पेश कर देना। तिरमिज़ी की रिवायत है 3337 नंबर। सईदा आयशा फरमाती है, रसूलुल्लाह अपनी बात नमाज में ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, अल्लाह मेरा हिसाब आसान फरमा। नमाज से फरागत के बाद मैंने पूछा, आसान हिसाब का क्या मतलब है? आपने फरमाया, अल्लाह ताला नामा अमाल देखेंगे और माफ कर देंगे। वयनक़लिबु इला अहलिही मसरूरा, और वो अपने घर वालों की तरफ खुश खुश लौटेगा। खुश नसीब मोमिन जन्नत में अपने घर वालों की तरफ लौटेगा, क्योंकि वो अजाब से बचकर सवाब हासिल करके लौटेगा। और जन्नत के घर वाले कौन होंगे? यानी जन्नत में या मोमिन के जो जन्नत के घर वाले होंगे वो हूरें होंगी, मोमिनों की औरतें, नेक औलाद होगी, अल्लाह ताला उन्हें जमा कर देगा। व अम्मा मन ऊतिया किताबहू वराअ ज़हरिही, मगर जिसको उसका नामा अमाल उसकी पीठ पीछे से दिया गया उसके लिए हलाकत ही हलाकत है। जहन्नुम जाएगा, दुनिया में मौजें उड़ाता रहा, भूले से आखिरत की याद भी नहीं आती थी। तो बाएं हाथ वालों को जब उनके बाएं हाथ में अमाल नामा थामने को कहा जाएगा तो वो हाथ पीछे कर लेंगे, फिर पीछे से ही नामा अमाल उन्हें दिया जाएगा। फसौफ यदऊ सुबूरा, तो अनकरीब वो बड़ी हलाकत को पुकारेगा। जब वो बुरे अमाल जिनसे उसने तौबा नहीं की थी अपने नामा अमाल में पाएगा तो रुसवाई और जिल्लत से मौत को पुकारेगा। बाएं हाथ में अमाल नामा मिलते ही उसकी आहो बुका शुरू हो जाएगी। वो कहेगा, मैं मारा गया, मैं हलाक हो गया। वयस्ला सईरा, और भड़कती आग में दाखिल होगा। जहन्नुम की भड़कती हुई आग उसे अपने घेरे में ले लेगी तो वो उसमें खुद ही गिर पड़ेगा। इन्नहु काना फी अहलिही मसरूरा, बिलाशुबा वो अपने घर वालों में खुश था, मौज उड़ाता रहा, हलाल हराम हर रास्ते से माल इकट्ठा करता रहा, खुद भी ऐश करता रहा, घर वालों को भी करवाता रहा। उसके दिल में मौत के बाद की जिंदगी के लिए कभी ख्याल ही नहीं आया था। इन्नहु ज़न्ना अल्लायहूरा, उसने समझा था कि वो हरगिज वापस नहीं लौटेगा। उसकी जिंदगी अल्लाह ताला से डरने वालों से मुख्तलिफ थी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि अपने रब की तरफ लौट कर जाना है।
اپنی زندگی کا حساب دینا ہے. اس کے فہم کی کجی ہے کہ وہ ہرگز نہیں پلٹے گا. بلا ان ربہ کان بہ بصیرا، کیوں نہیں، بے شک اس کا رب اسے خوب دیکھنے والا تھا. اس وقت بھی وہ دیکھ رہا تھا جب اس کی روح آئی، جب ماں کے پیٹ میں اس کا بدن بن رہا تھا، پھر پیدا ہونے کے بعد وہ کیا کام کرتا رہا. رب اس کی موت کے وقت بھی اسے دیکھ رہا تھا. پھر اس کے بدن کے اجزاء کہاں کہاں بکھر گئے، سب باتیں اس کی نظر میں تھی. اور یہ اس کے عدل کے خلاف تھا کہ وہ جیسے عمل کر رہا تھا اس سے کوئی مواخذہ نہ کرتا. انشاءاللہ باقی حصہ ہم کل دیکھیں گے. اور کل انشاءاللہ جمعۃ المبارک بھی ہے، کتاب الحج بھی پڑھیں گے اور عشرہ ذوالحجہ کے بارے میں بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. قربانی کے احکامات کو بھی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ